बहुत मौजूद नुमा, बहुत हाजत रवा परेशानियाँ, और यानी मैं बता नहीं सकता कि जो यहाँ पे हाजात पूरी होती हैं उनकी बारगाह में मौजूद हैं। परवरदिगार आलम तमाम अफराद को इनकी बारगाह में आने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अज्जिल फरजहु। अशद अर्दहाल قتل غاية سلطان النبي الإمام محمد باقر عليه السلام. السلام عليك يا سلطان علي الإمام محمد باقر عليه السلام. حضرت امام محمد باقر کے فرزند، امام حضرت سلطان علی، امام جعفر صادق علیہ السلام کے بھائی، یہاں پہ ان کو بے دردی کے ساتھ شہید کیا گیا تھا۔ یہ پہاڑی کی بلندی پہ ہے آپ کا کی قتل گاہ ہے۔ پروردگار عالم جو جو زیارت پہ آنا چاہتے ہیں ان کو زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرما، اور ہمیں بار بار اس زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہ۔ قتل گاہ حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام۔ یہ وہ دیوار ہے کہ جو دیوار باقاعدہ سرکار کی حفاظت کرتی رہی ہے۔ یہ وہ دیوار ہے جو حفاظت کرتی رہی ہے حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام۔ تمام افراد کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ اللہم انت عالم بسرائر فصلها، انت عالم بمهمات فقدها، انت عالم بحوائج فقدها، یا کافی المهمات یا قاضی الحاجات برحمتك یا ارحم الراحمین۔ پروردگار عالم خاصتا محمد و آل محمد کا سب کو یہ بڑی عظیم زیارت ہے۔ الحمدللہ پروردگار عالم نے ہمیں اس بارگاہ میں پہنچایا۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرج۔ حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام کی بارگاہ میں موجود ہے مشہد اردحال میں۔ پروردگارا یہ واسطہ محمد و آل محمد علیہ السلام کا سب کو اس بارگاہ میں آنے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم وسہل مخرجہم وارزقنا شفاعتہم وارحمنا بہم یا ارحم الراحمین۔ سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام کی بارگاہ میں موجود ہیں۔ حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام کی ہم زیارت پڑھتے ہیں قربتاً من اللہ۔ اپنی طرف سے عزیز اقرباء رشتہ دار تو صاحب جس نے ہم سے التماس دعا کے لیے کہ ہم سب کی طرف سے پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم یا سید و زکی الطاہر الولی الدائی الحفی اشہد انک قلت حقا ونطقت صدقا ودعوت الی مولایا ولا کان نیتا و سرا فاد متبعک ونجا مصدقک وخاب وخسر مکذبک والمتخلف عنک اشہد لی بهذه الشهاده لیکون من الفائزین بمعرفتك وطاعتك وتصديقك واتباعك۔ والسلام علیکم یا سیدی وابن سیدی واخان سیدی السلطان علی ابن امام محمد باقر علیہ السلام انت باب اللہ المعطی منہ المغنہ والمعفوذ عنہ اتیتک زائرا واجاتی لکا مستودعا مہانازا استودعک دینی ومانتی قواتی وعمل جوام علی وعمل الہ منتہا جلی۔ والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ اللہم صلی علی محمد وعود محمد عجل فرجہم وسہل مخرجہم ورزقنا شفاعتہم ورحمنا بہم یا ارحم الراحمین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد عجل۔ حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام امام محمد باقر علیہ السلام کے بلا فصل فرزند ہیں، اور آپ کی زیارت کے لیے ملتا ہے کہ آپ کی زیارت پہ امام حسین علیہ السلام کی زیارت کا ثواب دیا جاتا ہے۔ امام صادق علیہ السلام کا فرمان ہے منظارہ خیفی اردحال کانا کا منظارہ سید الشہداء بے کربلا۔
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. امام جدید علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمان ہے نعم الموضع اردحال، بہترین جگہ اردحال ہے، اور یہاں پہ صادق آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمان نقل ہے، لکھا ہوا ہے جو اپنے اپنے بھائی حضرت سلطان علی کے لیے آپ نے فرمایا. امام صادق علیہ السلام نے فرمایا منظارہ اخی سلطان علی ارد اردحال کانا کا منظارہ جدی سید الشہداء بے کربلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. صاحب مخرجهم ورزقنا شفاعتهم ورحمنا بهم يا ارحم الراحمين. ایک عظیم بارگاہ میں، عظیم ہستی کی بارگاہ میں ہم سب موجود ہیں، اور سامنے وہ پرچم میں ابو فضل عباس علمدار ہے. عباس علمدار علیہ السلام کی منبت کا پرچم ہے، یعنی کربلا کا پرچم ایران کی کربلا میں موجود ہے اس وقت. پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کا ہماری زیارت کو منظور و قبول فرما، بار بار زیارت پہ آنے کی توفیق عطا فرما. جب تک زندہ رہیں محبت اہل بیت میں زندہ رہیں، جب اس دنیا سے جائیں محبت اہل بیت کا دامن ہمارے ہاتھ میں ہو. ہمارے آقا و مولا امام زمانہ کو ہم سب سے راضی و خوشنود فرما، ہمیں امام سے لشکر قید نہ جانے ساروں میں شامل فرما. حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام بارگاہ میں ہم اس وقت موجود ہیں. پروردگار عالم ہمیں اس بارگاہ سے مقضی المرام جانے کی توفیق عطا فرمائے، بار بار ہمیں زیارات پہ آنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. حضرت سلطان علی بن امام محمد باقر علیہ السلام فرزند بلا فصل امام محمد باقر علیہ السلام، برادر امام جعفر صادق علیہ السلام کی بارگاہ میں اس وقت ہم موجود ہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. اللهم انت عالم بسرائرنا فصلها، انت عالم بمهماتنا فقدها، انت عالم بحوائجنا فقدها، يا كافي المهمات يا قاضي الحاجات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا سادات یا اولیاء اللہ، یہ حضرت سلطان علی کی ہم نے زیارت کی ہے، ان کے ساتھ یہ امام زادگان امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد سے ہیں، جن کی بارگاہ میں، جن کی زیارت پہ ہم آئے ہیں. پانچ امام زادے ہیں جو حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ الصلاۃ والسلام کی اولاد سے ہیں، حضرت اسماعیل، حضرت عبداللہ، عبدالوہاب، قاسم اور بی بی حکیمہ خاتون سلام اللہ علیہم اجمعین، یہ امام موسیٰ کاظم کی اولاد سے ہیں. ہم پشتوں کا فاصلہ ہے، ان کی بارگاہ میں ہم موجود ہیں. پروردگار کے واسطہ محمد والے محمد کا تمام افراد جو یہاں موجود ہیں، جو زیارت پہ آئے ہیں، ان کی زیارت کو منظور قبول فرما، سب کی حاجات کو پورا فرما، سب کی پریشانیوں کو دور فرما، مقروضوں کے قرضوں کو ادا فرما، جو جو حاجت مند ہیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما، بے اولادوں کو اولاد ملے، بے گھروں کو گھر ملے، بے ذروں کو ذر ملے، تمام مفلسوں کی مفلسی دور ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم.